چنچیر سرکار حضور تاج و شریعہ علیہ رحمت الدیوان کے کلام سے منتخب کر کے آپ تک پہنچانے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ کبھی کر لیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جب اپنی فکر کا محور بدل کے دے اپنی فکر کا محور بدل کے دیکھتے ہیں ہزار جنتیں طیبہ میں چل کے دیکھتے ہیں. جب ابر مصطفیٰ ذات یکتا آپ
ہے یقین کس کو یب بنایا آپ ہے. آپ کی خاطر بنائے دو جہاں, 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 دو جہاں آپ کی خاطر بنائے دو جہاں, اور اپنی خاطر جو بنایا آپ ہے, اپنی خاطر جو بنایا آپ ہے, اپنی خاطر جو بنایا آپ ہے. مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہے. شیر آخر سے حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. اپنی خاطر جو بنایا آپ ہے, آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی, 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 جان دی, آپ کی طلعت کو دیکھا جان دی, قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہے, قبر میں پہنچا تو دیکھا آپ ہے. مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہے. بردرت آمد گدا بہر سوا, بردرت آمد گدا بہر سوا, بردرت آمد گدا بہر سوا, ہو بھلا اختر کا داتا آپ ہے, ہو بھلا اختر کا داتا آپ ہے. مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہے, یقین جس کو یک بنایا آپ ہے, یقین جس کو یک بنایا آپ ہے, یقین جس کو یک بنایا آپ ہے. بلا کسی تاخیر و تمہید کے